جو بورڈ کا پروگرام ہے، ہمارا مشن ہے، ہمارا ویژن ہے، آپ دوستوں کے ذریعے ہم بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں اپنا مشن، اپنا میسیج، اپنے خدمات پہنچاتے ہیں، اس میں آپ کا بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ ایک تو میں پہلی ملاقات ہے آپ سے، کچھ دوستوں سے شناسائی ہے، ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں، ساتھ ساتھ میں آپ تمام دوستوں کا مشکور ہوں کہ ہمیشہ سے آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، تعاون کرتے ہیں۔ تو آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ ہمارے درمیان موجود ہے، اور ہم اناؤنس کرنے جا رہے ہیں اپنے میٹرک کے اینول ایگزامینیشن 2019 کے ریزلٹس کا۔ تو اس حوالے سے میں یہ پڑھ کے سناتا ہوں آپ دوستوں کو۔ آج مورخہ 21 جون 2019 بروز جمعہ میٹرک سالانہ امتحان 2019 کے نتائج کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ امتحانات ہمارے 14 فروری 2019 کو شروع ہوئے اور 13 مارچ 2019 کو اختتام پذیر ہوئے، جس کے بعد پیپرز کی پڑتال اور نتائج کی تیاری کا عمل شروع ہوا، جو کہ آج تکمیل کو پہنچا اور اب نتائج کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ امتحانات میں کل 1,24,913 طلباء شریک ہوئے، جس میں 1,35,083 کامیاب قرار پائے۔ اس طرح نتائج کا تناسب 82.92% رہا۔ نہم اور دوم کے الگ الگ طلباء کی تعداد کچھ یوں ہے۔ نہم میں ہمارے پاس 58,109 طلباء شریک ہوئے، جن میں 43,248 کامیاب قرار پائے۔ اس طرح نتائج کا تناسب 74.43% رہا۔ دوم میں ہمارے پاس 66,804 طلباء شریک ہوئے، جن میں 7,335 کامیاب قرار پائے۔ اس طرح ٹینتھ کے نتائج کا تناسب 90.32% رہا۔ اس رزلٹ میں پوزیشن لینے والے طلباء کی تفصیل درج ذیل ہے۔ نمبر ون جو فرسٹ پوزیشن لی ہے، بی آر سی لولائی کے نجیب اللہ ولد نصیب اللہ، جنہوں نے 1,054 نمبر حاصل کیے۔ نمبر دو سیکنڈ پوزیشن بھی بی آر سی لورلائی کے ہی عبداللہ ولد سیدو خان، جنہوں نے 1,043 نمبر لے کر دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ اس طرح بی آر سی کی تھرڈ پوزیشن سیف الدین ولد شمس الدین، جنہوں نے 1,038 نمبر حاصل کر کے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ تو یہ ہماری ریزلٹس کی وہ ہے۔ تو چیئرمین بورڈ پروفیسر محمد یوسف بلوچ، سیکرٹری بورڈ پروفیسر شوکت علی سرپرہ، کنٹرولر بورڈ عبدالنبی ساسولی نے کامیاب ہونے والے طلباء و طلبات کو بالعموم اور پوزیشن لینے والے کو بالخصوص مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا، ان نوجوانوں سے قوم کی بڑی توقعات وابستہ ہے، امید ہے کہ یہ طلباء و طلبات مزید محنت کر کے ملک و قوم اور خاص طور پر صوبے کا نام روشن کریں گے، کیونکہ ہمارا مستقبل انہی سے وابستہ ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ تمام صحافی حضرات کا شکریہ۔